फिजा अलकरम, इल्म व हिकमत की महकी फिजा अलकरम, अलकरम अलकरम ए खुदा अलकरम। अलकरम हाई स्कूल, शेर शाह रोड, दाता नगर, बादामी बाग, लाहौर। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, मैं सर अब्दुल हमीद अलकरम हाई स्कूल की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ बायो के पहले लेक्चर के लिए। चैप्टर नंबर 1 है गैसों का तबादला या गैशियस एक्सचेंज। गैसों के तबादले से मुराद क्या है कि हम तमाम जानदार जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज़म, एनिमल, प्लांट्स, माइक्रोब्स, ये सारे के सारे जानदार लिविंग थिंग्स माहौल से ऑक्सीजन लेते हैं और गैसों के तबादले के बाद जिस्म के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को माहौल में खारिज करते हैं। इसी तरह से डे टाइम, दिन के दौरान फोटोसिंथेसिस के लिए पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं माहौल से, एनवायरनमेंट से, और ऑक्सीजन गैस खारिज करते हैं। ये गैसेस का तबादला है। तो सबसे पहले हम देखते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन। सेलुलर रेस्पिरेशन क्या है? वो अमल जिसके दौरान ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, रिएक्शन के नतीजे में ऑक्सीजन की मौजूदगी में खुराक में मौजूद CH बॉन्ड को तोड़ा जाता है और निकलने वाली एनर्जी को ATP में ट्रांसफॉर्म किया जाता है, और कुछ एनर्जी हम अपने काम काज, मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस तरह से सेलुलर रेस्पिरेशन में हम क्या करते हैं? अ प्रोसेस इन विच द CH बॉन्ड्स, यानी कार्बन और हाइड्रोजन, ये खुराक के अंदर मौजूद होते हैं। खुराक के मादों के अंदर मौजूद बॉन्ड है CH, कार्बन और हाइड्रोजन। इन बॉन्ड्स को तोड़ा जाता है ऑक्सीडेशन, रिडक्शन के नतीजे में, और जो एनर्जी खारिज होती है इस अमल के दौरान इसको ATP में तब्दील किया जाता है। ATP एडेनोसिन ट्राईफॉस्फेट, जो एक हाई एनर्जी बॉन्ड है, एडेनोसिन ट्राईफॉस्फेट, इस एनर्जी को, जो इजाफी एनर्जी है हमारी या जानदारों की एक्टिविटी से जो इजाफी एनर्जी बच जाती है, उसे ट्रांसफॉर्म किया जाता है ATP में, ताकि बाद में अगर हमें कोई खुराक ना मिले या जिस्म की एनर्जी कम हो जाए तो ये ATP का मॉलिक्यूल टूट जाता है और 7.3 किलो कैलोरीज एनर्जी खारिज होती है। तो वो अमल जिसके दौरान खुराक में मौजूद CH बॉन्ड को तोड़ा जाता है ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, रिएक्शन के नतीजे में, और खारिज होने वाली एनर्जी, निकलने वाली एनर्जी को ATP में तब्दील कर दिया जाता है। सेलुलर रेस्पिरेशन में तमाम जानदार ऑक्सीजन हासिल करते हैं और फिर उसको लंग्स में ले जाकर वहाँ से हेमोग्लोबिन के ज़रिए से जिस्म के एक एक सेल तक पहुँचाए जाते हैं। फिर सेल के अंदर ये मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोडक्ट्स में तब्दील हो जाते हैं। इस तरह से जो रिएक्शन वक़ू पज़ीर होता है उसे हम एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। तो एरोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है? ऑक्सीजन की मौजूदगी में होने वाले रेस्पिरेशन या रिएक्शन को एरोबिक रेस्पिरेशन कहा जाता है। ऑक्सीजन की मौजूदगी में होने वाले रिएक्शन को एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। इसके नतीजे में हम ऑक्सीजन गैस को फेफड़ों के अंदर, जिस्म के अंदर लेके जाते हैं, और फिर खुराक में मौजूद जितने भी मादे होते हैं जैसे C6H12O6, इसके साथ ऑक्सीजन गैस शामिल हो जाती है और इसके बदले में कार्बन डाइऑक्साइड गैस, पानी, एनर्जी, और जो एक्स्ट्रा एनर्जी बच जाती है उसको ATP की सूरत में तब्दील कर दिया जाता है। तो ये एरोबिक रेस्पिरेशन है। एरोबिक रेस्पिरेशन में खुराक में मौजूद मादों के साथ ऑक्सीजन शामिल हो जाती है। इस दौरान कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और एनर्जी भी बनते हैं। तो एरोबिक रेस्पिरेशन ऑक्सीजन की मौजूदगी में होने वाली रेस्पिरेशन, यानी सांस लेने का वो प्रोसेस जिसमें हम ऑक्सीजन का इस्तेमाल करते हैं खुराक की मादों को तोड़ने के लिए, और इसके नतीजे में कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और एनर्जी भी बनते हैं। तो ये एरोबिक रेस्पिरेशन है। उसके बाद गैसों के तबादले में हम क्या करते हैं? गैसों के तबादले में जानदार सेलुलर रेस्पिरेशन में इस्तेमाल के लिए ऑक्सीजन गैस को माहौल से हासिल करते हैं और इसे अपने सेल्स को मुहैया करते हैं। हमारे हर सेल तक ये ऑक्सीजन जो हमने माहौल से ली है, प्लांट्स ने ली है, प्लांट्स में कोई खास रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होता, बल्कि पौधे का हर सेल अपने तौर पर गैसों का तबादला करता है। पत्तों के अंदर स्टोमेटा के ज़रिए से, तने के अंदर
لینٹی سیلز کے ذریعے سے، اور جو اسمال پلانٹس ہوتے ہیں وہ ڈیفیوژن کے ذریعے سے روٹ ہیئرس کے تھرو گیسوں کا تبادلہ کرتے ہیں. تو یہ آکسیجن جب جسم کے اندر لے کے جاتے ہیں، اپنے سیلز کو مہیا کرتے ہیں، وہاں پہ ریئیکشن ہوتا ہے اور اس کے دوران میں پھر کاربن ڈائی آکسائڈ، پانی اور انرجی بنتی ہے. اس کاربن ڈائی آکسائڈ کو بھی جسم سے خارج کرنا انتہائی ضروری ہوتا ہے. لہٰذا ماحول سے آکسیجن کا حاصل کرنا، جانداروں کا اپنے جسم کے اندر لے کے جانا، اور کاربن ڈائی آکسائڈ کا جسم سے خارج کرنا، یہ گیسوں کا تبادلہ ہے. تو گیسز ایکسچینج یا گیسوں کا تبادلے میں کیا ہوتا ہے؟ ٹیکنگ ان آف آکسیجن، یعنی آکسیجن کا ماحول سے حاصل کرنا جسم کے اندر، اینڈ گیونگ آؤٹ آف کاربن ڈائی آکسائڈ از ٹرمڈ ایز گیسز ایکسچینج، اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو خارج کرنا گیسوں کا تبادلہ کہلاتا ہے. ماحول ہمارے ارد گرد، یہ ساری چیزیں ہمارا ماحول کہلاتی ہے. یہ گیسز کا مکسچر ہے، اس میں بہت ساری گیسز ہیں، جس میں نائٹروجن میجر کنسنٹریشن میں ہے، پھر آکسیجن ہے، پھر اسی طرح سے کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، نوبل گیسز ہے، اور بہت ساری گیسز ہے جس کے دوران میں ہم ان گیسز کو انہیل کرتے ہیں. لیکن اس میں سے، ہوا میں سے ہم کیا کرتے ہیں؟ آکسیجن گیس لیتے ہیں، اور پھر جسم کے اندر گیسوں کے تبادلے کے بعد کاربن ڈائی آکسائڈ جو بن جاتی ہے اسے جسم سے خارج کر دیتے ہیں. تو یہ پروسیس گیسز ایکسچینج یا گیسوں کا تبادلہ کہلاتا ہے. بریتھنگ یا تنفس، سانس لینا، یہ وہ عمل ہے، the process through which animal take air in their bodies to get oxygen from it and then give out air to get rid of carbon dioxide. یعنی وہ عمل جس میں تمام جاندار آکسیجن ہوا سے اپنے جسم کے اندر لے کے جاتے ہیں، اور بدلے میں کاربن ڈائی آکسائڈ جو بن جاتی ہے اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے، گیٹ ریڈ، چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ماحول میں ہم خارج کر دیتے ہیں. یہ گیسیں کا تبادلہ ہے. ماحول سے آکسیجن کا حصول، جانداروں کا اپنے جسم کے اندر لانا، اور کاربن ڈائی آکسائڈ کا جسم سے خارج کرنا تاکہ کاربن ڈائی آکسائڈ سے چھٹکارا حاصل کرے، کیونکہ کاربن ڈائی آکسائڈ انسان یا جانوروں کے لیے اتنی مفید گیس نہیں ہے. اس سے چھٹکارا حاصل کرنا گیسوں کا تبادلہ ہے. اب ریسپائریشن یا ریسپیریشن، یہ کون سا عمل ہے؟ اور بریتھنگ، اس میں فرق کیا ہے؟ یہ دونوں ہم معنی الفاظ نہیں ہے، دے آر ناٹ سائنونیمس. ایک مطلب ان دونوں کا، ان میں ڈفرنس ہے. ریسپیریشن میں وہ تمام اعمال شامل ہے جو میکینیکل ہے، یعنی موشن سے ریلیٹڈ ہے. پھیپھڑوں کا انہیل ایکسہیل کے دوران میں سکڑنا، کنٹریکٹ کرنا، ریلیکس ہونا. اینڈ بایو کیمیکل پروسیس. بایو کیمیکل پروسیس کیا ہے؟ جیسے جو خوراک ہم کھاتے ہیں یہ بلاخر ہمارے سیلز تک پہنچ جاتی ہے گلوکوز کی صورت میں. جب انہیل آکسیجن سیل تک پہنچتی ہے، یہ آکسیجن اس خوراک کے ساتھ مل جاتی ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ ریئیکشن ہوتا ہے. یہ جو ریئیکشن ہے اسے بایو کیمیکل پروسیس کہا جاتا ہے. یعنی ایک تو ہوا کو پھیپھڑوں میں لے کے جانا ماحول سے، اور پھیپھڑوں سے ہوا کو خارج کرنا ماحول میں. یہ جسٹ فزیکل اینڈ میکینیکل پروسیس ہے. یہ موشن سے ریلیٹڈ، حرکات سے ریلیٹڈ فزیکل پروسیس ہے. اس کو ہم صرف کہتے ہیں تنفس یا سانس لینا یا بریتھنگ کہتے ہیں. جسٹ ماحول سے گیسوں کا، آکسیجن کا پھیپھڑوں میں لانا اور پھیپھڑوں سے کاربن ڈائی آکسائڈ کو خارج کرنا. جسٹ یہ جو فزیکل اعمال ہے یہ بریتھنگ ہے، تنفس ہے. لیکن ریسپیریشن میں نہ صرف میکینیکل اعمال شامل ہے بلکہ بایو کیمیکل پروسیس بھی اس میں شامل ہے. یعنی میکینیکل اعمال میں کہ جو آکسیجن ہے وہ ہم پھیپھڑوں میں، پھر وہاں سے ہیموگلوبن کے ذریعے سے، بلڈ کے ذریعے سے ہمارے جسم کے ایک ایک سیل تک پہنچانا، یہ میکینیکل اعمال شامل ہے. لیکن سیل کے اندر یہ آکسیجن خوراک میں موجود جتنے بھی CH بانڈ ہوتے ہیں، کاربن اور ہائیڈروجن جو انتہائی ہائی انرجی کیمیکل بانڈ ہے، ان کو توڑا جاتا ہے اور اس سے کاربن ڈائی آکسائڈ، پانی اور انرجی بنتی ہے. اسے بایو کیمیکل پروسیس کہا جاتا ہے. تو ریسپیریشن میں یہ دونوں شامل ہے، یعنی بریتھنگ کا عمل بھی شامل ہے، اور اس کے اندر جو بایو کیمیکل پروسیس ہے، یعنی خوراک کے مادوں کو توڑنا، اس سے انرجی ٹرانسفارم کرنا، اس سے ATP کا مالیکیول بن جانا، یہ سارے کے سارے اعمال جو ہے یہ ریسپیریشن میں شامل ہے. جبکہ تنفس صرف اور صرف محض اس پروسیس کا نام ہے جس میں ہم ماحول سے آکسیجن لیتے ہیں پھیپھڑوں تک، اور پھیپھڑوں میں جو آنے والی کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اس کو ہم ماحول میں دوبارہ خارج کر دیتے ہیں. یہ پروسیس جو فزیکل اور میکینیکل پروسیس ہے یہ بریتھنگ میں شامل ہے یا تنفس میں شامل ہے.
تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. اگر اس ٹاپک کے بارے میں آپ کو کسی قسم کا مسئلہ ہو تو آپ کمنٹس میں لکھ دیجئے, کل اس کا جواب دینے کی کوشش کریں گے.